اسلام علیکم ناظرین uh, میرا نام زشان اکبر ہے اور اس ویڈیو میں ہم دو چیزیں ڈسکس کرنے جا رہے ہیں ایک تو یہ ریڈ الرٹ ہے رجسٹریشن آف ایپلیکیشن تو یہ آج ہی ریویل ہوا ہے کہ اس کے لیے جو میکسیمم اپلیکیشنز تھیں فورٹی سکس بلین روپیز ہیں چھالیس ارب روپے اس پروگرام کے لیے مختص کیے گئے ہیں اور یہ آسان کاروبار کارڈ کی بات کر رہا ہوں ایک آسان کاروبار فائنانس ہے اس کے لیے انتالیس ارب روپے یا چھتیس ارب روپے فکس کیے گئے ہیں اس کی ابھی اپلیکیشنز چل رہی ہیں لیکن اس کی اپلیکیشنز ٹاپ ہو چکی ہیں کیونکہ اس کی نمبر آف اپلیکیشنز جو ہیں وہ اس کا ٹارگٹ جو بجٹ تھا چھالیس ارب روپے اس کو انہوں نے ٹچ کر لیا ہوا ہے اس لیے گورنمنٹ نے اس پہ کام روک دیا ہے اگر ان کیس کوئی مطلب سسٹم میں کوئی آتا ہے اس طرح کی ویکنسی کے گورنمنٹ فیل کرتی ہے کہ ہم اور لوگوں کو دے سکتے ہیں یا پیسے بچ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے یہ مطلب دوبارہ سے اوپن ہو جائے لیکن ابھی اس کے کرنٹلی کوئی چانسز نہیں ہیں یا آپ کلیریفائی ہو جائیں کوئی اور سکیم ڈھونڈیں جس میں آپ نے اپلائی کرنا ہے یا آسان کاروبار فائنانس میں کر لیں جو آپ کے کرنٹ جو رننگ بزنسز ہیں ان کو ایکسٹینشن کے لیے دیا جا رہا ہے اس میں فائدہ بھی ہے کیونکہ اس کی کچھ تو لیمٹ تین سال ہے کچھ پانچ سال ہے تو اس کی دو سال لیمٹ ہے جن کے پاس کارڈ آ چکا ہے انہوں نے دو سال میں اس کے ٹوٹل پیسے جتنے بھی ان کو الاٹ ہوئے ہیں دو چار چھ جتنے بھی لاکھ الاٹ ہوئے ہیں وہ انہوں نے دو سال میں واپس پے کرنے ہیں تین مہینے کے گریس پیریڈ کے ساتھ اور دوسری چیز اس میں آ, یہ ایشو آ رہا ہے ایک کچھ لوگوں کے پاس نا یہ آپشن آ رہا ہے جہاں پہ آپ کا پی ایس آئی ڈی ہوتا ہے اور ساتھ اسٹیٹس پیڈ ہے اب تو اپلائی نہیں ہو رہا اور لوگوں کو یہ آئی کان سبمٹ کا آئی کان یہ ڈاکومنٹ ٹائپ دیکھیں نا یہاں پہ آپ کرسر کو رکھیں گے تو یہ ری سبمٹ لکھا آ جاتا ہے اب اس ری سبمٹ کو پہ جب کلک کرتے ہیں نا آپ تو یہاں پہ وہ کہتا ہے آر یو شیور ٹو ریسبمٹ دا اپلیکیشن فار ری یو ہیو اونلی ون چانس تو میں تو اس کو باہر کلک کرتا ہوں کیونکہ اس کی ابھی ہمیں ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہم نے یہ کب کرنا ہے کتنے عرصے میں کرنا ہے یہ جاننا بہت ضروری ہے تو پہلا سوال یہ ہے کہ یہ کرنا کیوں ہے اگر آپ یہ ری سبمٹ نہیں کرتے اپلیکیشن اب یہاں پہ لکھا ہوا ہے یو کین ریسبمٹ یور ایپلیکیشن کہ آپ اپنی اپلیکیشن دوبارہ سبمٹ کرا سکتے ہیں آفٹر ریکٹیفیکیشن آف دی کنسرنڈ ایشو جب تک آپ اپنا کنسرنڈ ایشو جو ہے اس کو ریزالو نہیں کر سکتے اچھا یہ کچھ ایسے لوگوں کو بھی آئی ہوئی ہے جن کے ٹکس لگے ہوئے ہیں مطلب ویریفیکیشنز ہوئی ہوئی ہیں تو انہوں نے اس بارے میں پریشان نہیں ہونا وہ ویٹ کریں اپنی نیکس ویریفیکیشنز کا جو بھی ہو رہی ہیں تو اس کو اگنور کریں گے لوگ لیکن جن لوگوں کا یہاں پہ کراس آیا ہوئے اب یہاں پہ دیکھیں اس اپلیکیشن جو اپلائے ہوئی ہے اس میں سم ویریفیکیشن کا کراس ہے کہ بندے کے نام پہ اپنے سی این آئی سی پہ سم رجسٹرڈ نہیں تھی تو اس کا سی این آئی سی پہ کراس آیا ہوا تو اس کے پاس ایک مہینے کا اور میکسیمم دو مہینے کا ٹائم ہے مطلب نارملی ایک مہینے کا ٹائم ہے سم ٹائمز آپ کی اپلیکیشن جو ہے وہ آٹومیٹیکلی کلوز بھی ہو جاتی ہیں کیونکہ یہ سارا سسٹم اے آئی پہ چل رہا ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ تو وہاں پہ سسٹم کسی بھی ٹائم پہ آپ کی جو اپلیکیشن ہے اس کو ڈسپوز آف کر سکتا ہے اس کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دے گا اب یہ سم ویریفیکیشن کا مسئلہ ہے اگر یہ ساٹھ دنوں کے اندر اندر آپ اس کو حل کروا لیتے ہیں اور آپ کی سم آپ کے نام پہ ہو جاتی ہے ابھی آپ کی اپلیکیشن پہ پروسس رک چکا ہوا ہے جب یہ کراس آیا یہ نوٹیفیکیشن آ گیا آپ کو اور اس کے ساتھ یہ ری سبمٹ کا آپشن آ گیا تو اس کا مطلب ہے آپ کی اپلیکیشن پینڈنگ لسٹ میں چلی گئی ہے کہ ابھی سسٹم آپ کی اپلیکیشن پہ کوئی کام نہیں کر رہا اور اگلی ویریفیکیشن کریڈٹ اسیسمنٹ تب تک نہیں ہوگی جب تک آپ اس سم ویریفیکیشن کے مسئلے کو حل نہیں کریں گے اب میری سجیشن یہ ہے کہ ود ان سیون ڈیز آپ اس مسئلے کو حل کر لیں کیونکہ ہو سکتا ہے اس پہ وہ uh, جیسے یہاں پہ آیا ہے کام کہ آپ کے رجسٹریشن سٹاپ ہو گئی ہے اسی طرح سے وہ آپ کے اپلیکیشن کی ری سبمیشن یہ جو آپشن ہے اس کو بھی ختم کر دیں تو جتنا جلدی ہو سکتا ہے آپ نے اپنی جو بھی ایشو ہے وہ ایکل کی ٹوکن ٹیکس کا ایشو ہے وہ اس پہ کراس ہے اور اپلیکیشن پہ ری سبمٹ آ گیا اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ یو کین ریسبمٹ یور ایپلیکیشن آفٹر دی ریکٹیفیکیشن آف دی کنسرنڈ ایشو کہ آپ کا جو بھی مسئلہ ہے جس بھی ویریفیکیشن کے سامنے کراس کا نشان آیا ہے اس کو آپ نے ٹھیک کروانا ہے اور اس کے بعد آپ اس کو دوبارہ سے ریسبمٹ کر دیں گے اور کوشش کریں کہ سارے معاملات ایک ہی بار ٹھیک کروا لیں آپ کو لگتا ہے کہ میری دو کراس ہیں ایک کراس ہے یا جو بھی ہے ایک نارملی ایک کراس آتا ہے نا تو اس کے بعد بند ہو جاتا ہے پروسیس مطلب اس کے بعد آپ کی اپلیکیشن پہ اے آئی پروسیس کرنا بند کر دیتی ہے تو آپ کوشش کریں ہر چیز کی جانچ پڑتال کر لیں اب اس میں ایک ایشو ہے کریڈٹ کا کریڈٹ اسیسمنٹ کا کہ بی او پی جو ہے وہ کریڈٹ اسیسمنٹ کرتا ہے کیونکہ اس کا مین سٹیک ہولڈر آسان کاروبار کا جو ہے وہ بی او پی ہے تو بی او پی کا کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ وہ کس طرح سے اسیس کرتا ہے چیزیں تین اس کے لیے آپشنز ہیں ایک تو وہ آپ کی انکم دیکھتا ہے کتنی ہے اور پھر جو آؤٹ گوئنگ ہے جتنے آپ کے اخراجات ہیں ایک آپ کی سیل اور پھر آپ کے اخراجات کتنے ہیں اگر آپ کو کچھ اس میں سے ہینڈسم اماؤنٹ پاچ رہی ہے منیمم آپ کا جو لون اماؤنٹ ہے اس سے زیادہ بچ رہی ہے تو پھر تو آپ کی اسیسمنٹ پاس ہو سکتی ہے یہ تو ہے بیلنس آف انکم اینڈ آؤٹ گوئنگ ایکسپینسز کا اور دوسری ہے آپ کا لون آپ نے اگر کسی بینک سے لون لے رکھا ہے تو اس بیس پہ بھی یہ کریڈٹ اسیسمنٹ جو ہے وہ فارغ کر دیتے ہیں اب جیز کیش ایزی پیسہ یا کسی بھی جگہ سے آپ نے لون لیا ہوا ہے اور اس کا ریکارڈ اسٹیٹ بینک کے پاس ہے تو اور اگر آپ نے لون لیا ہوا تھا اور لون آپ کلیئر کر چکے ہیں تو وہ سسٹم میں آٹومیٹیکلی اپڈیٹ ہو جائے گا مطلب اپلائی کرنے کے بعد آپ نے کیا ہے اور آپ کی کریڈٹ اسیسمنٹ فیل ہو گئی ہے تو وہ دوبارہ سے سکسیزفل ہو جائے گی اگر آپ نے ساری چیزیں کلیئر کر دی ہوئی ہیں تو اب یہاں پہ یہ سم ویریفیکیشن کا ایشو ہے کہ سم بندے کے نام پہ نہیں ہے تو اب جو اپلیکنٹ ہے وہ اس نے سم اپنے نام کروانی ہے جیسے ہی وہ سم اپنے نام کروائے گا 24 فور کا ویٹ کرے گا اور اس سم کو چیک کر لے گا کہ اس کے نام پہ ٹرانسفر ہو گئی ہے تو پھر وہ یہاں جا کے کلک کر کے یہاں اوکے کے بٹن پہ کلک کر دے گا اگر اس کا صرف سم ویریفیکیشن کا ایشو ہے کریڈٹ کے ایشو کا آپ کے پاس کوئی سلیوشن نہیں ہے آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے نہ ون سیون ایٹ سکس کچھ کر سکتا ہے نہ بینک آف پنجاب کچھ کر سکتا ہے بس یہ ایک سسٹم ہے یہ چل رہا ہے اس کے بارے میں آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے اگر اس کی بیس پہ ریجیکشن ہو گئی یہی تو ایک آپشن اوپن ہے گورنمنٹ کے پاس کہ وہ جتنے لوگوں کی چاہے اپلیکیشنز کو ریجیکٹ کر سکتا ہے کریڈٹ اسیسمنٹ کو بیس بنا کے تو یہ تین آپشن جو ہیں یہ آپ کی بس میں ہیں تینوں گاڑی کا ٹوکن ٹیکس شناختی کارڈ کوئی بائیو میٹرک کا ایشو ہو جاتا ہے کوئی آ, تاریخوں کا ایشو ہو جاتا ہے اچھا دوسری چیز ہے آپ نے یہ فارم فل کرتے ہوئے کوئی بھی ڈیٹا غلط فل کیا ہے اگر کوئی بھی چیز مطلب آپ نے بزنس ڈیٹیلز میں یہاں پہ خرچے غلط لکھ دیے تو وہاں پہ بھی ایشو آئے گا مطلب لیکن آپ کریکشن نہیں کر سکتے اس فارم کے اندر کریکشن نہیں ہے ری سبمیشن کا آپ کے پاس ہے اختیار لیکن فارم میں کریکشن کا کوئی اختیار نہیں ہے آپ کے پاس تو یہ خیال کی دیئے گا اس پہ پریشان ہونا یا وہ اس کا فائدہ نہیں ہے کیونکہ اس پریشان ہونے سے آپ کا مسئلہ حل نہیں ہونا ہے اب یہاں پہ کاروبار کی ڈیٹیلز ہیں یہاں پہ آپ نے جو خرچے لکھے ہیں تین لاکھ روپے ماہانہ سیل ہے امپلائیز کوئی نہیں ہے پانچ ہزار بل ہے اور بارہ ہزار روپے مسلینیس ایکسپینسز ہیں ماہانہ اب یہ سترہ ہزار خرچہ ہے تین لاکھ کی انکم ہے تو وہ خوش ہو کے اس کو اسیس کریں گے کہ یار بندہ جو ہے وہ فائدے میں جا رہا ہے کوئی ایشو نہیں ہے ہم اس کو لون دے دیتے ہیں اب میں یہاں پہ دو امپلائیز بھی ڈال دوں دو, دو امپلائیز کا کتنا ہے پچاس ساٹھ ہزار خرچہ ہو جائے گا تو پھر بھی مجھے ہینڈسم اماؤنٹ جو ہے وہ اس میں سے بچ جائے گی تو <collaborate> مطلب ان کی جو انسٹالمنٹ ہے اب میں نے سیون لیک کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے اس اکاؤنٹ سے تو اس اکاؤنٹ سے وہ سات لاکھ روپے آرام سے دے سکتے ہیں کیونکہ اس کی تھرٹی پلس کوئی تیس ہزار پلس اس کی قسط بنے گی تو اس کو دینا بہت آسان ہے تو جو چیزیں آپ کے بس میں نہیں ہیں ان کے بارے میں پریشان نہیں ہونا اور جو آپ کے بس میں ہیں وہ کر کے ادھر سے آپ اپنی اپلیکیشن جو ہے ری ریسبمٹ کرا دیں تو انشاءاللہ آپ کی جو اپلیکیشن ہے اس پہ دوبارہ سے ایک ہفتے کے اندر اندر پروسیس اسٹارٹ ہو جائے گا تینکیو بری ویری مچ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے اللہ حافظ